प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फौजी मन मौजी। फौजी मन मौजी एक ऐसी महफिल है कि जहां पे मेरा काम है कि मैं आपको ऐसे मिजाहिया और मज़ेदार फौजी किस्से सुनाऊं कि आप ना सिर्फ ये कि हंस हंस के लोटपोट हो जाएं बल्कि अपनी कुर्सियों से भी गिर जाए। मैं आपको किस्सा सुनाऊंगा फौजी शादी का, ऐसा मज़ेदार किस्सा कि आप हंस हंस के लोटपोट हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपके साथ कमेंट शेयर करना चाहता था। तो ये किस्त थी फौजी वट्टे, और इस फौजी वट्टे की बड़ी मजेदार किस्त है, आप जरूर सुनिएगा। इसमें बड़े मजे के कमेंट्स आ रहे हैं। तो इस पे अब्बास बुखारी साहब ने लिखा कि बहुत अच्छी काविश है, सिविल और फौजी ताल्लुक का मजीद मजबूत और मुस्तहकम होने का मौका मिलेगा। सखी होते हैं, तो इसीलिए आपने इतना खुला कमेंट दिया। उमर अली का कमेंट था कि सदीक सालिक के बाद जिंदा दिल फौजी आया है, वेलकम, बहुत शुक्रिया। मजेदार फौजी ये किस्सा इस तरह का है कि मैं गया हुआ था एक कॉफी शॉप पे, जनाब, बिल्कुल फौजी कॉफी शॉप के ऊपर। और जब मैं वहां पे गया तो वहां पे ज़ाहिर है आपको पुराने फौजी मिलते हैं। तो मुझे वहां पे मिले कर्नल इनायत। इनायत एक पुराना कॉलीग है, उसके साथ बड़ी अच्छी गपशप थी। तो इनायत को देख के मुझे बड़ी खुशी हुई, तो सलाम दुआ हुई कि उसने कहा सर कैसे हैं, फिट फटाट, जिस तरह फौजियों का तरीका होता है कि सर की हो रहा है, कितने आजकल, बड़े अरसे तो बाद गायब। तो फौजियों का मिलने का तरीका देखे ना तो आप शाद बाद हो जाएं, आप कहें कि यार क्या ये चीते हैं कि कैसे खूबसूरत तरीके से मिलते हैं। वो इसलिए कि मैंने आपको बताया कि ये एक मिडिल क्लास फौज है। आप डॉलर आर्मी करते हैं, लेकिन एक सुनहरी, बड़ी खूबसूरत, अल्लाह कायम दायम रखे, एक बड़ी प्यारी फौज है आपकी। तो उसमें मिडिल क्लास लोग हैं जो खुले दिल से मिलते हैं, अच्छी बातें करते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, यस पढ़ते हैं। तो एनीवेज इनायत मिला बड़े अरसे के बाद। ये फौजियों की बातें तो मैं शुरू कर दूंगा। तो बड़े अरसे के बाद मिला, तो उसके साथ उसकी मिसेज भी थी। तो इससे पहले कि इनायत मेरा तारुफ करा था, तो भाभी ने कहा कि मैं इन्हें जानती हूँ। तो मुझे बड़ी खुशगवार हैरत हुई। मैंने कहा भाभी कैसे? तो उन्होंने कहा आप फौजी मन मौजी करते हैं। और भाई आपका भाई तो शाद बाद हो गया। क्योंकि इससे ज्यादा अंधा क्या मांगे कि कोई उसको कह दे कि मैं फौजी मन मौजी देखती हूँ। तो उन्होंने कहा भाई मैंने आपके प्रोग्राम देखे हुए हैं और इसलिए मैं आपके किस्से जो है वो सुनती रहती हूँ, तो फौजी मन मौजी मैं देखती हूँ। तो बड़ी मुझे खुशी हुई। जाहिर है फिर कॉफी, केक, मैंने कहा सब कुछ मंगा लो। तो एनीवेज वहां पे बैठ के उनके साथ गपशप लगी। तो मैंने कहा भाभी अब आपने फौजी मन मौजी का जिक्र कर ही दिया है, तो जरा कोई अच्छे मजेदार किस्से ने अपनी जिंदगी के। तो इनायत ने कहा कि सर हुआ ये कि मैं कप्तान था, और उसने कहा कि जब मैं कप्तान था ना तो मुझे बड़ा शौक था शादी करने का। उसने इतनी मासूमियत से कहा कि मैंने इनायत को कहा कि यार तू प्रोग्राम में लाइव आ, भाभी को भी प्रोग्राम में लेते हैं, एक अच्छी फौजी महफिल लगाएंगे। लेकिन फौजियों का एक मसला ये होता है कि बहुत शर्मीले होते हैं। तो इनायत ने कहा ना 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 सर, तुसी कितने मैन ऑनलाइन कर दोगे तो फिर लोग कहेंगे कि इनायत की कर रही है। तो ये तो एनीवेज उसने डिक्लाइन कर दिया। तो किस्सा ये था कि इनायत ने कहा कि मुझे शादी का बड़ा शौक था। और उसने कहा कि इससे मेरी शादी नहीं हो रही थी, तो मैं अम्मा को जो है ना मतलब रोज कॉल करूं। सियालकोट के करीब एक इलाका है, उधर से उनका ताल्लुक है। तो अम्मा जो है ना मेरी कभी कुछ कहे कभी कुछ कहे। तो उसने कहा कि सर इसी तरह हो रहा था। तो इतने में जनरल परवेज मुशर्रफ ने टेक ओवर कर लिया। यस, ये हमारी तारीख का हिस्सा है कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने उस वक्त एक सिविलियन हुकूमत को हटा दिया और उन्होंने जो है ना एक फौजी हुकूमत बना ली। तो एनीवेज उस पे वो हमारा टॉपिक नहीं है, हमारा टॉपिक ये मजेदार किस्सा है। तो इनायत ने कहा कि सर वो टेक ओवर कर लिया। तो एनीवेज घर से कॉल आई, तो मेरी वालदा फोन पे थी। उन्होंने कहा बेटा सब खैरियत है ना, कोई गड़बड़ तो नहीं हुई, तू ठीक है, ये है, वो है। मैंने कहा कि जी अम्मा जी सब कुछ ठीक ठाक है। तो मेरे जहन में अचानक एक ब्राइट आइडिया है। मैंने कहा लेकिन अम्मी एक गल है। उन्होंने कहा क्या? तो मैंने कहा कि अम्मा जी वो परवेज मुशर्रफ साहब टेक ओवर कर लिया। तो वो कह रहे हैं फटाफट लिस्टा बनाओ किस किस दियां शादियां नहीं हुई, ठीक, तो क्यों नहीं हुई, वजह आगे लिखन। तो ये ना हो कि जी शादी की वजह मैं लिखूं आगे और उसके बाद उन्होंने कहा कि जी इनको कहें कि जी ये अपना बंदोबस्त करें, नहीं तो जिन्होंने शादियां नहीं की इनको फौज से निकाल दें। तो मैं देखिए आजकल टिकटॉक के ऊपर लोग कमेंट करते हैं, वो कहते हैं जी ऐसे फौजी भर्ती होते हैं अफसर के जिनके रिश्तेदार पहले से फौज में हो, ये है वो है। झूठ लव, थर्ड क्लास डिग्री में अपनी तालीम हासिल की होगी, लेकिन आजकल ये जो एक ट्रेंड बना हुआ है कि जी फौज के ऊपर जो जिसके मुंह में है वो बोलता जाए। तो देखें ऐसी सादा माँ के जो सियालकोट से कॉल करती है, अपने बेटे से बात करती है जो एक कप्तान है, और कप्तान ऐसा शरारती है कि परवेज मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर किया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, जो भी वजह थी, लेकिन वो शरारती कप्तान
اپنی شادی کو کیسے خوبصورت طریقے سے فٹ کرتا ہے کہ جی اما لسٹاں بن رہی ہے اور اس میں پوچھ رہے کہ کس کس کی شادی نہیں ہوئی اور چیک کرو کہ کیوں نہیں ہوئی اور فٹافٹ ان کی شادی کرو. تو اس کی اما نے کہا کہ جی بالکل میں یہ شادی کراتی ہوں, لیکن تم اس طرح کرو کہ تھوڑا ٹائم تو دو نا, کوئی لڑکی ڈھونڈنی ہے, مطلب اس طرح تو نہیں ہے کہ یک شادی ہو سکتی. تو اینی ویز عنایت نے کہا کہ سر اس کے بعد میں نے یہ کیا کہ ایک ہفتہ 2 ہفتے گزرے تو میں نے بریگیڈ کمانڈر سے کہا کہ وہ پریولیج لیو لے لی. پریولیج لیو فوجی بھائی جانتے ہوں گے خوش قسمتوں کو ملتی ہے, ہر ایک کا نصیب ایسا نہیں ہوتا کہ اس کو پریولیج لیو ملے. پریولیج لیو یہ ہوتی ہے کہ 1 مہینے کی چھٹی کہ جس میں آپ کو پوری تنخواہ ملے اور آپ ٹلے مارتے پھریں, تو ان کو ملی پریولیج لیو. اور اس کے اندر بھی عنایت نے کہا کہ جی میں نے سر یہی ریزن لگائی کہ جناب میری شادی ہے تو مجھے کم از کم 1 مہینے کی چھٹی دی جائے. تو اس نے کہا کہ بریگیڈ کمانڈر نے مجھے چھٹی دے دی, لیکن ساتھ عنایت نے یہ بھی کہا کہ جی میرا بریگیڈ کمانڈر بڑا سخت تھا اور مجھے پتا تھا کہ یہ لازمی چیک کرائے گا کہ میری شادی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو عنایت نے کہا کہ میں سر چھٹی چلا گیا, لیکن اس وقت مجھے چھٹی کی پڑی ہوئی تھی, میں چھٹی لے کے چلا گیا. میں نے کہا بعد میں دیکھی جائے گی, شادی کا کیا کرنا ہے, پہلے چھٹی لو. 1 مہینے کی چھٹی لے کے افسر چلا گیا اپنے گھر. اس نے کہا سر 1 ہفتہ گزر گیا, 2 ہفتے گزر گئے, 3 ہفتے گزر گئے, شادی کا دور دور تک نام و نشان نہیں. اور اتنے میں مجھے بریگیڈ کے کلرک نے کال کر کے کہا کہ سر کمانڈر صاحب بڑی زور نال شدت نال انتظار کر رہے ہیں, روز پوچھتے ہیں عنایت شادی کا کارڈ نہیں آیا کیونکہ ظاہر ہے آپ نے اپنے کمانڈر کو اپنے ساتھ جو بریگیڈ میجر ہیں دیگر لوگوں کو انوائٹ تو کرنا ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی مجھ پہ وہ پریشر, دوسرا میں نے اماں کو جو ہے نا وہ کہا ہوا بھی تھا کہ پرویز مشرف صاحب بھی لسٹیں بنا رہے ہیں کہ جناب کس کس کی شادی ہوئی ہے, کس کی شادی نہیں ہوئی. تو عنایت نے کہا کہ سر میں نے اپنی اماں کو کہا کہ اماں جی بس 7 دیہڑے رہ گئے, یہ نہ ہوئے کہ پھر میں پکا فارغ ہی کر دیں. تو اس نے کہا سر کہ میری سادہ ماں اللہ اس کو خوش رکھے, میری ماں نے کہا کہ تو فکر نہ کر پتر, کچھ نہ کچھ کر لیں گے. اور پھر یہ ہوا کہ 2-3 دن کے اندر میری ماں نے جو ہے اس کو ڈھونڈا, اپنی بھابھی کی بیگم کی طرف انہوں نے اشارہ کر کے کہا, اور اس طریقے سے ہماری شادی تو مجھے یہ قصہ اتنا اچھا لگا کہ میں نے کہا کہ یہ میں ضرور سناؤں گا. وہ اس لیے کہ جی یہ ہے فوجی زندگی, یہ ہے سادہ سے فوجی افسر. جی تو یہ ایک مزیدار قصہ تھا جو انہوں نے سنایا. اس کے ساتھ انہوں نے مجھے کچھ بیٹ مینوں کے یا NCBs کے قصے بھی سنائے جو میں اگلی قسط میں آپ کو شامل کروں گا. لیکن اس وقت سب سے پہلے میں آپ کو لے کے چلنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان آرمی میں ایک فوٹو آپ کو دکھاتا ہوں. تو آپ یہ دیکھیں کہ کیا خوبصورت تصویر ہے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر کے ساتھ, اور یہ ٹیم ہے کیمبین پیٹرول کی, پاکستان آرمی کی یہ ٹیم جس میں آپ کو جوان بھی نظر آ رہے ہیں, کچھ نائک ہیں, کچھ حولدار ہیں, مجھے کوئی سپاہی نظر نہیں آ رہا. لانس نائک میرا خیال میں بالکل مجھے نظر آ رہا ہے, دو لانس نائک ہیں, حولدار ہیں, اس کے بعد نائک ہیں, اور ساتھ کچھ کپتان اور میجر ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ ٹیم UK یونائٹڈ کنگڈم یعنی برطانیہ گئی تھی, اور وہاں پہ جا کے اس سال کی جو ایکسرسائز کیمبین پیٹرول تھی 4 سے 13 اکتوبر, یہ 10 دن کی ایکسرسائز ہوتی ہے, اس میں 8 فیز ہوتے ہیں, اور وہ انہوں نے اٹینڈ کی. اور 143 ٹیموں میں سے یہ فرسٹ آئے, مطلب گولڈ میڈل لے کے پاکستان آئے. اور ساتھ میں یہ جو ایکسرسائز کیمبین پیٹرول ہے اس کی تھوڑی سی آپ کو ویڈیو بھی دکھاتا ہوں کہ جس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ایکسرسائز کیمبین پیٹرول ہے یہ ہوتی کس طرح کی ایکسرسائز ہے. تو یہ اگر آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہو ہوپ فلی, تو یہ وہ ایکسرسائز ہے کہ جو کیمبین پیٹرول ہے یہ ٹیم ایکٹیویٹی ہوتی ہے. اور اس ٹیم ایکٹیویٹی میں آپ نے ریسکیو کرنا ہوتا ہے, جس طرح یہ ہیلی کاپٹر کے اندر ایک سچویشن ہے کہ جہاں پہ آپ نے اپنے ساتھی کو ریسکیو کرنا ہے یا کسی سویلین کو ریسکیو کرنا ہے. تو یہ ایک ایکسرسائز ہوتی ہے, اس کے 8 فیزز ہوتے ہیں, ہر فیز 48 گھنٹے کا ہے. اس میں آپ کے سولجرنگ سکلز کہ کتنی مہارت ہے, کیموفلیج آپ کیسا کرتے ہیں, رائفل آپ کیسے اٹھاتے ہیں, جو پانی کی آبسٹیکلز ہیں مطلب جو مشکلات ہیں کہ پانی کو کیسے کراس کرتے ہیں, اور پھر یہ ہے کہ اس میں جو ویدر ہے اور جو علاقہ ہے اس کا آپ پہ بڑا اثر ہوتا ہے. تو آپ نے یہ سارے مرحلے 8 مرحلے طے کرنے ہوتے ہیں 48 گھنٹے کے, اور ٹیم نے اکٹھے جانا ہوتا ہے. کوئی زخمی ہو گیا تو اس کو آپ نے پھر اپنے ساتھ رکھنا ہے. تو یہ 10 دن کی ایکسرسائز ہوئی, 143 ٹیموں نے اس میں حصہ لیا. برطانیہ میں یہ ون آف دی ٹفیسٹ مطلب مشکل ترین ایکسرسائزوں میں سے ایک ہے. کیمبرین ماؤنٹینز میں نے یہ علاقہ نہیں دیکھا ہوا, تو یہ ان میں یہ کرتے ہیں. یہ دیکھیں نائٹ ایکٹیویٹی سامنے آپ کے چل رہی ہے, آپ کو ہلکی سی
میرا خیال ہے فراسٹنگ نظر آ رہی ہے، اپنا روٹ پلان کرنا ہے، سب کچھ کرنا ہے، اور اس میں آپ کی ڈالر آرمی کی ٹیم جو ہے وہ پہلے نمبر کے اوپر آئی ہے۔ تو بہت زبردست، انتہائی خوشی ہوئی کہ پاکستان کی جو ٹیمیں ہیں، پاکستان کے جو ینگ آفیسرز ہیں، ینگ یہ جو جوان ہیں، اللہ کے فضل سے، کیوں کہ وہ ایک بات بھی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ پاکستان میں بڑے مشکل حالات ہیں، پچھلے 20 سال سے جو ہے دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ ہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ چلو پاکستان آرمی اپنا کام تو کر رہی ہے نا جی، وہ ملک کی حفاظت کے لیے خون تو روز شہادتیں تو دے رہی ہے۔ تو دوسری طرف یہ دیکھیں کہ بہت ساری آرمیز ہیں کہ جہاں پہ کبھی جنگ ہی نہیں ہوئی، انہوں نے پیس ٹائم ہی دیکھا ہے، اور پھر جب خدا نخواستہ ان کے اوپر مشکل وقت آ جائے تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ جی اس آرمی کی تیاری نہیں ہے۔ تو آپ کی ماشاءاللہ فوج جو ہے نا اس ٹائم، جو وہ کہتے ہیں نا ہر دم تیار، تو بالکل تیار فوج ہے آپ کی۔ تو یہ میں نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، تو اس کو انجوائے کیجئے گا، اسی طریقے سے آپ کو پاک فوج کی خوبصورت باتیں جو ہیں وہ دکھایا کروں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ ہمارے پچھلے پروگرامز آپ کے سامنے ہیں تو ضرور ان کو لائک سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا۔ ملتے ہیں فوجی من موجی کی اگلی قسط میں۔